السميع العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا وطبيب قلوبنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد اللهم صل على آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلوات پڑھ محمد حضرات یہ مجلس چونکہ ایک مومنہ ایک محب اہل بیت اطہار ایک عاشق سرکار سید الشہداء کے سال ثواب و برسی کی مجلس ہے لہذا اسی مناسبت سے کچھ دیر آپ کی خدمت میں گفتگو کرنے کے لیے میں نے قرآن مجید کی جس مشہور و معروف و مانوس آئے کریمہ کو تلاوت کیا اس میں خداوند عالم نے اپنے جس دین کا تعارف فرمایا اس دین کا نام اسلام ہے اور اگر آپ بصارت سے دیکھیں تو اسلام اسلام نظر آتا ہے اگر بصیرت سے دیکھیے تو اسلام تمام انسانیت پر ایک احسان نظر آتا ہے اسلام اسلام بھی ہے اور پوری بشریت کے لیے انسانیت کے لیے آدمیت کے لیے ایک احسان ہے یہ اسلام وہ دین ہے کہ جس نے ہر طبقہ انسانی کے اوپر احسان کیا نسلوں کے فرق مٹائے اور رنگ کے قبیلوں کے خاندانوں کے فرق کو ختم کیا نہ کوئی فقیر ہے نہ کوئی امیر ہے نہ کوئی ادنا ہے نہ کوئی اعلیٰ ہے نہ کوئی بڑا ہے نہ کوئی چھوٹا ہے نہ کوئی افضل ہے نہ کوئی مفضول ہے یہ تمام تر احسانات اسلام ہی نے کیے ہیں یوں اسلام نے ہر طبقے انسانی کے اوپر احسان کیا امیروں پر بھی اسلام نے احسان کیا غریبوں پہ بھی اسلام نے احسان کیا جو آزاد تھے ان پر بھی اسلام نے احسان کیا جو غلام تھے ان پر بھی اسلام نے احسان کیا لیکن جس وقت پیغمبر اسلام نے اس اسلام کا اعلان فرمایا سب سے نمایاں احسان جس طبقے پر ہوا اسے طبقہ خواتین کہتے ہیں صلوات پڑھ دے محمد ایک صلوات اور آواز بلند بھیج دے محمد اسلام نے جس طبقے پر سب سے نمایاں احسان کیا اس طبقے کو طبقہ خواتین کہتے ہیں طبقہ نساء کہتے ہیں یعنی عورتوں پر خواتین پر یوں اسلام نے احسان سب پر کیا لیکن جس وقت اعلان اسلام ہوا اس وقت سب سے زیادہ نمایاں احسان خواتین پر ہوا اس لیے کہ جب آپ تاریخ پڑھتے ہیں تو یہ بات پائے ثبوت تک پہنچتی ہے کہ اس زمانے میں جس زمانے میں نبی نے اعلان اسلام فرمایا سب سے مظلوم طبقہ اس ظلم و تشدد کا نشانہ جس طبقے کو بنایا جاتا تھا وہ طبقہ خواتین تھا یعنی عورتیں خواتین سب سے زیادہ ظلم و تشدد کا شکار ہوتی تھیں سب سے زیادہ تعصب کا شکار خواتین ہی کو بنایا جاتا تھا اور ان خواتین میں بھی عورتوں میں بھی اگر کوئی عورت بیوہ ہوتی تھی تو وہ نحوست کی علامت مانی جاتی تھی اگر کوئی عورت طلاق شدہ ہوتی تھی تو وہ قابل نفرت مانی جاتی تھی عورتوں میں اگر کوئی عورت کنیز ہوتی تھی تو وہ جانوروں سے بدتر مانی جاتی تھی یعنی یہ تاریخ اور اسلام کی تاریخ خاص کر کے عرب کی تاریخ میں یہ بات بالکل واضح ہے کہ خواتین میں بھی اگر کوئی بیوہ ہو گئی تو نحوست کی علامت مانی جاتی تھی طلاق شدہ ہے تو قابل نفرت مانی جاتی تھی کنیز ہے تو جانوروں سے بدتر مانی جاتی تھی دیکھیے
عرب تو عرب تھا، اس وقت کا سب سے ترقی یافتہ ملک، سب سے زیادہ تعلیم یافتہ ملک، سب سے زیادہ ایجوکیٹڈ اور سویلائز ملک مصر مانا جاتا تھا. آج بھی مصر کی تہذیب پوری دنیا میں مشہور ہے، اور مصر کا تمدن دنیا میں سب سے قدیم تمدن اور سب سے اولڈ کلچر مانا جاتا ہے. آج بھی پوری دنیا کے سیاحوں کے لیے مصر مرکز سیاحت ہے اور مصر مرکز توجہ ہے. اس زمانے میں تو خاص کر کے مصر تمام ممالک میں سب سے تعلیم یافتہ اور تہذیب یافتہ ملک مانا جاتا تھا، جہاں کی یادگاریں آج بھی مصر میں موجود ہیں. مگر تاریخ یہ کہتی ہے کہ ایسے تہذیب یافتہ ملک میں بھی، ایسے سویلائز ملک، ایسے کلچرڈ ملک، ایجوکیٹڈ ملک میں بھی خواتین کی حالت ناقابل بیان تھی. وہاں پڑھے لکھے لوگوں کے باوجود بھی خواتین کا عالم یہ تھا کہ اگر کوئی امیر صاحب دولت خاتون بھی عقد کرنا چاہتی تھی تو اسے اپنا مہر خود ادا کرنا پڑتا تھا. یہ حالت تھی مصر میں. آپ سوچئے، جب پڑھے لکھے ملک کا یہ عالم تھا تو عرب کے جاہلوں کا کیا عالم رہا ہوگا. صلوات بھیجے محمد علیہ محمد. جب ایسے سویلائز کنٹری کا یہ عالم تھا تو پھر وہ لوگ جو انکلچرڈ کہلاتے تھے، درندے کہلاتے تھے، جن سے انسانیت چھو کے نہیں گزری تھی، ان کا کیا عالم ہوتا ہوگا. تو اب ایسے ملک میں جہاں پر عورتیں تشدد کا نشانہ تھیں، ذلت کا نشانہ تھیں، نفرت کا شکار تھیں، ایسے عالم میں اسلام نے آ کے ان خواتین پر احسان کیا. اور احسان کا ایک طریقہ یہ اختیار کیا گیا کہ وہ خواتین جو سماج سے کاٹ دی گئی تھیں، یعنی ایک عورت بیوہ ہو گئی تو اسے سماج سے الگ کر دیا گیا، ایک عورت طلاق شدہ ہے تو اسے سماج سے الگ کر دیا گیا، ایک عورت کنیز ہے تو اسے جانوروں کے زمرے میں داخل کر دیا گیا. اب ایسے عالم میں اسلام نے ان خواتین پر یہ احسان کیا کہ اسلام نے بیوہ عورتوں کے عقد کا حکم دیا کہ بیوہ عورتیں عقد ثانی کر سکتی ہیں تاکہ وہ بھی سماج سے جڑ جائیں، طلاق شدہ عورتوں کی بھی شادیوں کا حکم دیا تاکہ وہ بھی سماج سے جڑ جائیں، کنیزوں تک کے عقد کا حکم دیا تاکہ وہ بھی سماج سے جڑ جائیں اور سماج کا حصہ بن جائیں. اس طریقے سے اسلام نے ان خواتین پر احسان کیا کہ بیواؤں کی شادی کا حکم اور کنیزوں کی شادی کا حکم اور طلاق شدہ عورتوں کی شادی کا حکم دیا گیا. توجہ سنیے گا، یہ طریقہ احسان اسلامی تھا. لیکن عزیزوں، پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں، جہاں تاریخ اسلام یہ منظر پیش کرتی ہے وہیں اسی دور میں تاریخ نے ایک منظر اور پیش کیا، اور وہ منظر یہ تھا، توجہ سنیے گا، وہ منظر یہ تھا کہ اسلام نے جن پر احسان کیا انہیں خواتین کہا گیا. اسلام نے جن پر احسان کیا انہیں خواتین کہا گیا، اور اسلام پر جس نے احسان کیا اسے ختیجہ کہا گیا. صلوات بھیجے محمد علیہ محمد. ایک صلوات اور بابا نے بلند پڑھ دو محمد. عزیزان گرامی، اسلام نے جن پر احسان کیا وہ خواتین ہیں، اور اسلام پر جس نے احسان کیا وہ بی بی ختیجہ ہیں. خواتین وہ تھیں جو اسلام کے احسان کے نیچے دبی تھیں، اور ختیجہ وہ ہیں کہ جن کے احسانات کے نیچے اسلام دبا ہوا تھا. بی بی ختیجہ زیر احسان اسلام نہیں ہیں، اسلام زیر احسان ختیجہ ہے. بھائی یہی وجہ ہے کہ جناب ختیجہ چونکہ محسنہ اسلام تھی، انہوں نے اسلام پر احسان کیا، اسی لیے خود پیغمبر اسلام نے جب تک بی بی ختیجہ دنیا میں رہیں، جب تک بی بی ختیجہ حیات رہیں، پیغمبر اسلام نے کوئی دوسرا عقد نہیں کیا، پیغمبر اسلام نے کوئی دوسری شادی نہیں کی. جب تک جناب ختیجہ دنیا میں رہیں پیغمبر نے کوئی عقد نہیں کیا، اور یہ کوئی عقد نہ کرنا عظمت جناب ختیجہ کی دلیل بنا. بھائی جناب ختیجہ کی عظمت کے لیے یہی بہت ہے کہ جیسے اللہ کی وحدت میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا، ویسے ہی ختیجہ کی زوجیت میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا. جیسے وحدت کے معاملے میں وہ لا شریک ہے، ویسے ہی زوجیت کے معاملے میں یہ لا شریک ہیں. صلوات بھیجے محمد علیہ محمد. زانِ گرامی، جناب ختیجہ جب تک دنیا میں رہیں
پیغمبر اسلام نے کوئی عقد نہیں کیا. پیغمبر اسلام نے بی بی خدیجہ کی وفات کے بعد جب ان کی وفات ہو گئی وہ آپ مدینے آئے تو آپ نے شادیاں کیں, آپ نے عقد کیے. اب تاریخ میں اختلاف ہے, کچھ کہتے ہیں پیغمبر کی 9 بیویاں تھیں, کوئی لکھتا ہے کہ 11 بیویاں تھیں, کوئی کہتا ہے 15 بیویاں تھیں. دیکھیے بڑا نازک سا مسئلہ ہے اور پڑھے لکھے افراد بیٹھے ہیں, آپ نہ سمجھیں گے تو اس مسئلے کو کون سمجھے گا. کوئی لکھتا ہے کہ پیغمبر نے 9 شادیاں کی, کوئی کہتا ہے پیغمبر کے 11 بیویاں تھیں, کوئی کہتا ہے پیغمبر کے 15 بیویاں تھیں. اور اسی بات کو دشمنان اسلام پیغمبر کے لیے طنز کا ذریعہ بناتے ہیں کہ صاحب پیغمبر اسلام نے اتنی شادیاں کیوں کی, پیغمبر اسلام کے اتنی بیویاں کیوں تھیں, پیغمبر اسلام نے اتنے نکاح کیوں کیے. تو عزیزان گرامی یہ بڑا نازک مسئلہ ہے کہ پیغمبر نے اتنی شادیاں کیوں کیں, اتنے نکاح کیوں کیے. تو یہ مسئلہ یوں سمجھ میں نہیں آئے گا کہ پیغمبر نے کتنی شادیاں کیں, یہ جملہ بہت غور سنیے گا, مسئلہ یوں واضح نہیں ہوگا کہ پیغمبر نے کتنی شادیاں کیں. پہلے تاریخ دیکھیے کہ نبی نے کس سے شادیاں کیں. فیضا صلوات بھیجے محمد وآل محمد. دیکھیے بڑا انٹرنیشنل مسئلہ ہے اور بہت نازک مسئلہ ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا. مسئلہ یوں واضح نہیں ہوگا کہ پیغمبر نے کتنی شادیاں کی, مسئلہ یہ ہے کہ پیغمبر نے شادیاں کی کس سے, کس سے شادیاں کی. تو جناب خدیجہ کے دنیا سے جانے کے بعد پیغمبر نے کن عورتوں سے شادیاں کی, تاریخ کیا کہتی ہے, مورخوں نے کیا لکھا ہے, کتابوں میں کیا موجود ہے. تو تمام مورخین متفق ہیں کہ بی بی خدیجہ کے دنیا سے جانے کے بعد پیغمبر نے جن عورتوں سے شادیاں کی ان میں وہ بیوائیں بھی تھیں جنہیں منحوس مانا جاتا تھا, ان میں وہ نفرت طلاق شدہ عورتیں بھی تھیں جنہیں قابل نفرت مانا جاتا تھا, ان میں کنیزیں بھی تھیں جنہیں جانوروں سے بدتر مانا جاتا تھا. بھائی تاریخ یہ کہتی ہے کہ پیغمبر نے جن سے شادیاں کی وہ سب امیر و کبیر گھرانے کی عورتیں نہیں تھیں بلکہ کنیزیں بھی تھیں جنہیں جانور سے بدتر مانا جاتا تھا, بیوائیں بھی تھیں جنہیں منحوس مانا جاتا تھا, طلاق شدہ عورتیں بھی تھیں جنہیں قابل نفرت مانا جاتا تھا. اب سمجھ میں آتا ہے کہ نبی نے اتنی شادیاں کیوں کی. نبی نے بیواؤں سے شادیاں کی تاکہ ان کو بھی عزت مل جائے, نبی نے طلاق شدہ عورتوں سے شادیاں کی تاکہ ان کو بھی عزت مل جائے, نبی نے کنیزوں سے شادیاں کی تاکہ ان کو بھی عزت مل جائے. اب یہ جملہ چاہے جیسے سنیے گا, نبی نے بیواؤں سے بھی شادیاں کی, طلاق شدہ عورتوں سے بھی شادیاں کی, کنیزوں سے بھی شادیاں کی تاکہ ان عورتوں کو بھی عزت مل جائے. جنہیں سماج نے ذلت کا نشانہ بنایا ان کے دامن میں بھی کچھ عزت آ جائے. اب سمجھ میں آیا کہ نبی نے اتنی شادیاں کیوں کی. دیکھیں نبی نے جو اتنی شادیاں کی تو اپنی تسکین کے لیے نہیں کی ہیں, عزت خواتین کے لیے کی. بھائی صلوات بھیجے محمد و آل محمد. ایک صلوات اور پڑھے محمد و آل محمد. بھائی نبی نے اپنی تسکین کے لیے شادیاں نہیں کی, عزت خواتین کے لیے شادیاں کی تاکہ وہ عورتیں جو ذلت اور رسوائی اور ظلم و تشدد کا شکار ہیں وہ بھی سماج سے جڑ جائیں, ان کو بھی عزت مل جائے. نبی نے شادیاں کی تاکہ ان کو بھی عزت ملے. اب عزت ملتی گئی, جو جو نبی کی زوجیت میں آتی گئی, جو جو نبی کی بیوی کہلاتی گئی, جس سے نبی شادی کرتے گئے اسے عزت ملتی گئی. بھائی مسلمان کی نظروں میں بہت عزت دار ہیں وہ عورتیں, اور وہ حوالہ دیا جاتا ہے کہ قرآن نے ان کو مومنین کی ماں کہا ہے. تو بہرحال انہیں عزت ملی کہ انہیں ام المومنین کا لقب ملا, بغیر بچوں کے ماں کہلانے لگی. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. اے صلوات ذرا آواز بلند پڑھے محمد. انہیں ام المومنین کا لقب ملا. ام المومنین کا مطلب ہے مومنین کی ماں, جو جو نبی کی زوجیت میں آتی گئی وہ مومنین کی ماں کہلاتی گئی, وہ ام المومنین کہلاتی گئی. مجھے بتائیے جو انہیں ام المومنین کا لقب ملا, یہ جو ایوارڈ ملا, یہ جو ان کو خطاب ملا, یہ جو ان کو لقب ملا, تو اس میں ان کی کیا قربانی ہے. کیا سنائیں آپ. بھائی یہ جتنی بیویوں کو عزت ملی ام المومنین کہلائیں تو ان کی اپنی کیا قربانی ہے.
भाई जो जो उम्मुल मोमिनीन कहलाई तो अपनी इबादत की वजह से नहीं, शराफत की वजह से नहीं, रियाजत की वजह से नहीं, तक्वे ईमान की वजह से नहीं, नबी से रिश्ते की वजह से। तो सुनिएगा, चूंकि नबी से रिश्ता हो गया लिहाजा लकब उम्मुल मोमिनीन मिल गया, चूंकि नबी की बीवी बन गई लिहाजा उन्हें एक लकब उम्मुल मोमिनीन का मिला, तो उनको जो ये लकब मिला तो ये इबादत की वजह से नहीं, रियाजत की वजह से नहीं, नबी से रिश्ते की वजह से मिला। कुरान ने उम्मुल मोमिनीन कहा, अब जिस कुरान ने नबी की बीवियों को उम्मुल मोमिनीन कहा है उसी कुरान ने नबी के लिए ऐलान किया कि वह वजदका एलन फागना, के नबी आप गरीब थे हमने आपको गनी बना दिया, आप मुफलिस थे हमने आपको मालदार बनाया। अब कुरान की तफसीर पढ़ के देखिए कि नबी को जो अल्लाह ने गनी बनाया तो किस वजह से गनी बनाया, तो आलिम अहले सुन्नत फखरुद्दीन राजी ने लिखा कि अल्लाह ने जो अपने नबी को गनी बनाया तो असहाब के चंदे से गनी नहीं बनाया, खतीजा के खजाने से गनी बनाया। तो जो हमारे यहाँ उम्मत के चंदे से गनी नहीं बनाया है, जनाब खतीजा के खजाने से गनी बनाया है। इसका मतलब जो नबी गनी बने तो तिजारत की वजह से गनी नहीं बने, जनाब खतीजा के खजाने की वजह से गनी बने। भाई बीवियों को लकब मिला नबी की वजह से, नबी गनी बने बीवी खतीजा की वजह से। भाई क्या सुन रहे हैं आप, अजवाज को जो लकब मिला वो नबी की वजह से मिला, मगर नबी को जो लकब गनी मिला वो बीवी खतीजा की वजह से मिला। इसका मतलब जौजा होना और है खतीजा होना। ऐसा आवाज दे दे मोहम्मद जोजा होना और है खतीजा होना और। अजवाज को जो लकब और टाइटल मिला वो नबी की वजह से, और नबी को जो गनी बनाया गया वो बीबी खतीजा की वजह से बनाया गया कि नबी आप गनी थे हमने, आप गरीब थे हमने गनी बना दिया, आप मुफलिस थे हमने मालदार बना दिया। अच्छा मुझे ये बताइए कि सारी दौलत बीबी खतीजा ने पैगंबर की खिदमत में पेश कर दी, सारा खजाना, सारे हीरे, सारे जवाहरात, सारा सोना, सारी चांदी नबी को दे दी। अब ज़रा मैं पढ़ा लिखा तो ज़्यादा हूँ नहीं, माशाल्लाह साहिबान इल्म बैठे हुए हैं और ये जो सामने रोशनी आ रही है तो मैं उनकी आवाज़ों से महसूस कर सकता हूँ कि उनका तासुर क्या है, चेहरे नहीं दिखाई दे रहे। एक सलावात भेजे मोहम्मद आला, एक सलावात बावाद बलद भेजे मोहम्मद आला। अज़ाने गिरामी पढ़े लिखे लोग बैठे, हमारे क़िबला मौलाना मेहदी इफ्तिखारी साहब तशरीफ़ फरमाए, ज़रा मेरी जानकारी में आप इजाफा कीजिए कि जो पैगंबर को बैठे बिठाए इतनी दौलत मिल गई, इतना बड़ा ख़जाना जनाब खतीजा का मिल गया, तो पैगंबर ने उस दौलत से कितने फ्लैट खरीदे, कितनी प्रॉपर्टी खरीदी, कितनी जायदादें खरीदी, कितने बागात खरीदे। भाई पैगंबर ने उस दौलत से किया क्या, उस खजाने से किया क्या, कितनी प्रॉपर्टी बनाई, कितने मकानात बनाए। तारीख क्या कहती है, क्या साहब पैगंबर ने उस प्रॉपर्टी से अपने लिए घर नहीं बनाए, उसी दौलत से यतीमों की मदद की, उसी दौलत से बेवाओं को सहारा दिया। सलावात भेजे मोहम्मद। और भैया भाई उसी दौलत से बेघरों को घर दिए, उसी दौलत से बेजरों को जर दिया, उसी दौलत से भूखों को खिजा दी, उसी दौलत से बरहना को रिदा दी। क्या सुनाया, वो जो बीवी खतीजा की दौलत थी उसी दौलत के जरिए नबी ने सबकी मदद की है। भाई एक तबका मदीने में था जो असहाब सुफा कहलाता था। ये असहाब सुफा क्या थे, मस्जिद नबवी में एक चबूतरा था, उस चबूतरे के ऊपर बहुत से लोग रात भर और दिन भर पड़े रहते थे, वो कहलाते थे असहाब सुफा। असहाब सुफा वो थे जो दूसरे शहरों के रहने वाले थे और उन्होंने वहाँ कलमा पढ़ लिया, उनकी ज़िंदगी वहाँ दूभर हो गई तो वहाँ से मदीने आ गए।
अब अपना कोई कारोबार तो था नहीं, घर बार तो था नहीं, तो वो चबूतरे पर पड़े रहते थे। अब उनके पेट में जो गिजा जाती थी वह तसदुके खजाने खतीजा जाती थी। क्या उनको जो खाना मिलता था वो जनाबे खतीजा के खजाने की वजह से मिलता था। और ये जो जनाबे खतीजा के खजाने का दहन खुला, ये जो बीवी खतीजा की दौलत के जरिए नबी गनी बने, यही सबब बना एक इस्लामिक डिपार्टमेंट का जिसका नाम है बैतुल माल। भाई एक इस्लामी डिपार्टमेंट है जिसका नाम है बैतुल माल। बैतुल माल किसे कहते हैं? बैतुल माल वो इदारा था जिसके जरिए गरीबों की मदद होती थी, भूखों को खाना दिया जाता था, बरहना को रिदा दी जाती थी, बेघर को घर दिया जाता था। तो ये जो बैतुल माल नाम का इदारा बना, ये आसमान से उतरा नहीं है, ये भी खतीजा के खजाने से निकला है। सलावत तो पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। जनाब खतीजा के खजाने की वजह से बैतुल माल की का फाउंडेशन हुआ, बुनियाद बनी। भाई बैतुल माल वजूद में ना आता अगर जनाब खतीजा का खजाना ना होता। अब देखे घर एक है, शहर एक है, और घर दो हैं। शहर मक्का ही में बैतुल्ला भी है, अल्लाह का घर, और वही बुनियाद पड़ी बैतुल माल की। शहर एक, घर दो, एक है बैतुल्लाह जिसे खाने काबा कहते हैं, और एक है बैतुल माल। अब एक शहर में दो घर नजर आए, एक बैतुल्लाह एक बैतुल माल। हमने कहा बैतुल्लाह कैसे बना? कहा खलील की मेहनत की वजह से। हमने कहा बैतुल माल कैसे बना? कहा खतीजा की दौलत की वजह से। बनवाइएगा भाई, बैतुल्लाह बना है खलील की मेहनत की वजह से, और बैतुल माल बना है बीबी खतीजा की दौलत की वजह से। एक घर खलील की मेहनत का नतीजा, एक घर खतीजा की दौलत का नतीजा। मगर अजीजों एक फर्क भी है, जो खलील की मेहनत से बना वो अमीरों के हज के काम आता है, जो खतीजा की दौलत से बना वो गरीबों की मदद के काम। सलावत दे दे मोहम्मद वाले। एक इससे बेहतर सलावात पढ़ ले मोहम्मद। भाई जौजा होना और खतीजा होना और जौजा वो है जिन्हें उम्मुल मोमिनीन का लकब मिला नबी की वजह से। उम्मुल मोमिनीन का मतलब है मोमिनीन की माँ। अब देखिए बहुत से लोग लफ्जों पर रुक जाते हैं, हकीकत लफ्ज तक नहीं पहुंच पाते हैं। बहुत से लोग लफ्जों पर रुक जाते हैं, हकीकत लफ्ज तक नहीं पहुंचते, और वो इस बात को समझ ही नहीं पाते कि लफ्ज के मोहतरम होने से जरूरी नहीं है कि शख्स भी मोहतरम हो जाए। आइएगा भाई, जरूरी नहीं है कि लफ्ज के मोहतरम होने से शख्स भी मोहतरम हो जाए। माँ का लफ्ज यकीनन मोहतरम है, जैसे लफ्ज मस्जिद मोहतरम है। इधर मस्जिद का नाम आया, जहन में नमाज का ख्याल आया, मस्जिद का नाम आया, इबादत का ख्याल आया, तो लफ्ज मस्जिद मोहतरम है, बेशक मोहतरम है। मगर अजीजो इस लफ्ज की वजह से भी हर मस्जिद मोहतरम नहीं हुई। तारीख कहती है कि मदीने में दो मस्जिदें, एक मस्जिद नबवी जो नबी ने अपने हाथ से बनाई, और एक बनी मस्जिद जरार जो मुनाफिकों ने बनाई, कहलाई वो भी मस्जिद, उसे खंडर नहीं कहा गया, उसे इमारत नहीं कहा गया, उसे स्ट्रक्चर नहीं कहा गया, उसे भी मस्जिद ही कहा गया। भाई लफ्ज मस्जिद उसके लिए भी आया जो नबी ने बनाई, लफ्ज मस्जिद उसके लिए भी आया जो मुनाफिकों ने बनाई, मगर कुरान ने कहा है मेरे नबी उस मस्जिद में जाइएगा नहीं। भाई लफ्ज मोहतरम था मगर इमारत मोहतरम नहीं हुई। इसी से हमने समझा कि जब मस्जिद का लफ्ज आने से हर इमारत मोहतरम नहीं होती, तो माँ का लफ्ज आने से हर औरत मोहतरम। सलावत भेजे मोहम्मद।
اسلام پاگلوں کے لیے نہیں آیا ہے، اسلام خبط الحواسوں کے لیے بھی نہیں آیا ہے، اسلام منہ کا لقمہ کان میں رکھنے والوں کے لیے بھی نہیں آیا، اسلام جمعے کی نماز بدھ کے دن پڑھانے والوں کے لیے بھی نہیں آیا، اسلام صاحبان عقل کے لیے آیا ہے، صلوات پڑھے محمد و آل ہے. اور قرآن نے بھی تعقل کی دعوت دی ہے، قرآن نے بھی صرف تلاوت کی دعوت نہیں دی ہے کہ قرآن پڑھو، میں نے پورا خمسہ پڑھا تھا اسی موضوع کے اوپر، قرآن میں تلاوت کا حکم نہیں دیا گیا، تفکر کا حکم دیا گیا کہ قرآن سمجھو، تفکر کرو، تدبر کرو، تعقل کرو، فکر کرو. تو اب خالی قرآن پر فکر کی جائے تو ضروری نہیں ہے کہ لفظ کے محترم ہونے سے شخص بھی محترم ہو جائے. بھائی ماں کا لفظ محترم ہے، ویسے ہی باپ کا لفظ بھی تو محترم ہے، کیا بے شک باپ کا لفظ بھی محترم ہے؟ جیسے ماں محترم ویسے ہی باپ محترم. اب آپ قرآن پر فکر کر کے دیکھیے، قرآن میں آزر جیسے کافر کو جناب ابراہیم کا باپ کہا گیا، چچا تھا مگر باپ کہا گیا، چچا تھا مگر باپ کہا گیا. لوگ ہم سے کہتے ہیں صاحب انہیں ماں کہا گیا ہے، احترام کیجئے. تو آزر کو باپ کہا گیا ہے، جھک کے سلام کیجئے، صلوات بھیجے محمد والے. آپ غور فرمائے، قرآن دعوت فکر دے رہا ہے، یہ کاہے کے لیے واقعات سنائے جا رہے ہیں کہ آزر کو جناب ابراہیم کا باپ کہا جا رہا ہے. انہیں تو مومنین کی ماں کہا ہے، اس کو تو نبی کا باپ کہا ہے، صلوات بھیجے محمد والے. فرمائے بہرحال لفظ کے محترم ہونے سے شخص محترم نہیں ہوتا، لیکن لقب ملا ام المومنین، مومنین کی ماں. اچھا آپ فکر کیجئے ذرا، تو لفظ ہے ام المومنین، ام المومنین ہے، آگے والمومنات نہیں ہے. اس کا مطلب وہ مومنین کی ماں ہے، مومنات کی نہیں. مومنین کہتے ہیں مومن مردوں کو، اور مومنات کہتے ہیں صاحبان ایمان خواتین کو. بھائی لفظ مومنین مومنات دونوں آتا ہے، قرآن میں آیا ہے. مومنین کہتے جو مومن مرد ہیں وہ مومنین کہلاتے ہیں، جو مومن عورتیں ہیں وہ مومنات کہلاتی ہیں. تو وہ ام المومنین ہیں، یعنی مومن مردوں کی ماں، والمومنات نہیں ہیں، وہ عورتوں کی ماں نہیں ہیں. یقین نہ آئے تو تاریخ سے گواہی لے لیجئے، ایک عورت نے ایک زوجہ رسول کو ماں کہہ کے سلام کیا. ایک خاتون آ گئی ایک نبی کی بیوی کے پاس، اس نے ماں کہہ کے سلام کیا تو فوراً ماں کے چہرے پہ آزار غضب نازل ہوئے، اور کہنے لگی خبردار، تم مجھے اپنی ماں نہ کہنا، میں تمہارے مردوں کی ماں ہوں، تمہاری ماں نہیں ہوں. اس کا مطلب وہ مردوں کی ماں ہیں، عورتوں کی ماں نہیں، مومنین کی ماں ہیں، مومنات کی ماں نہیں. اور نبی کی امت میں مرد بھی ہیں، نبی کی امت میں، بھائی پڑھنا میرا کام ہے، عورتیں بھی ہیں، نبی کی امت میں مومنین بھی ہیں، نبی کی امت میں مومنات بھی ہیں، مومنین بھی ہیں، مگر وہ امت میں 50% کی ماں ہیں، 100 کی نہیں. بھائی وہ 50% کی ماں ہیں، 100 کی نہیں ہیں، مگر وہ جو غدیر میں مولا بنایا گیا، جس کے لیے مجمع لگایا گیا، جس کے لیے ممبر سجایا گیا، جو دونوں ہاتھوں پہ اٹھایا گیا، اعلان فرمایا گیا من کنت مولا ہو فہذا علی المولا، جس کا میں مولا، اس کا یہ علی مولا. مبارک بات دینے والے نے بھی گواہی دی کہ یہ علی مبارک ہو. آپ مومنین کے بھی مولا اور مومنات کے بھی مولا، یعنی وہ جو مولا بنا وہ 100% کا، یہ 50% کی ماں ہے، 100 کی نہیں، مگر وہ 100% کا مولا ہے. اب ان اخلوں پر لعنت ہو کہ 50% کی ماں سمجھ میں آتی ہے، 100% کا مولا. صلوات بھیجے محمد سہالیا. ففٹی پرسینٹ کی ماں سمجھ میں آ رہی، 100% کا مولا سمجھ میں نہیں آ رہا، یہ کون سی محبتیں ہیں؟
ऐसा तो नहीं है कि घुटने पेट की तरफ झुक रहे हैं, सलावत दे दे मोहम्मद अल्लाह। तो जो हरमाई आजान गिरामी 100% का मौला बनाएगा अजाब। अगर जिनके लिए आपका ये नजरिया है अगर वो ऐसी थी तो फिर नबी ने तलाक क्यों नहीं दे दी? तो देखिए तारीख में बुखारी तक में तलाक भी साबित है, कुरान में पूरा सूरह तलाक मौजूद है, सूरह तलाक मौजूद है। लेकिन एक अजाब फिर नबी ने तलाक क्यों नहीं दे दी, तलाक क्यों नहीं दे दी? तो देखिए नबी का कोई फेल, नबी का कोई अमल उनकी जात तक महदूद नहीं रहता। कुरान ने मोहरें लगाई हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, कि हमारे रसूल की सीरत तुम्हारे लिए नमूने अमल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु ग़फूरुर रहीम, हमारे नबी की इत्तिबा तुम्हारे लिए लाजिम है। तो नबी का कोई फेल उनका पर्सनल नहीं रहता, जो नबी करें वो बन जाता है सुन्नत, उस सुन्नत के दामन में होता है सवाब। हमारे यहाँ भाई नबी का फेल कहलाता है सुन्नत, उस सुन्नत के दामन में होता है सवाब। नबी जो अमल करें वो सुन्नत नबी कहलाता है, उस सुन्नत नबी की वजह से भाई पढ़ना मेरा काम है समझना आपका काम है, जो नबी करें वो सुन्नत कहलाता है, उस सुन्नत में होता है सवाब। इसीलिए जब निकाह होता है तो क़िबला बैठे हुए निकाह के सीगे में क्या पढ़ा जाता है, नबी की हदीस, क्या निकाह हो मिन सुन्नती, के निकाह मेरी सुन्नत है। नबी ने निकाह किए तो निकाह करना सुन्नत नबी बन जा गया, नबी ने निकाह किए तो निकाह करना सुन्नत नबी है। अब समझिए जब नबी ने निकाह किए तो निकाह करना सुन्नत नबी बन गया, तो अब अगर नबी तलाक दे देते तो तलाक देना भी सुन्नत नबी बन जाता, फिर अजाबन तलाक न होती घर घर सवाबन तलाक। तो आपने अजाबन तलाक न होती घर घर सवाबन तलाक होती, अरे तलाक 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 न होती तलाक ही तलाक होती। सलावत है दे मोहम्मद अल्लाह। तलाक ही तलाक होती। मौला आपको सलामत रखे, क्या हौसला बढ़ा रहे, सलावत पढ़े मोहम्मद अल्लाह। देखिए सबकी तारीफ तारीफ होती है, लेकिन जब उलमा तारीफ करते हैं तो ये सनद हो जाती है। सलावत भेजे मोहम्मद सवाबन तलाक होती घर घर में। अब तक तो झगड़े की वजह से, फजाद की वजह से, मिजाज न मिलने की वजह से, फिर तलाक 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 ना होती, तलाक ही तलाक होती। अरे नबी का कितना बड़ा एहसान है कि दो को बर्दाश्त करके करोड़ों को बचा लिया। सलावत है दे मोहम्मद वाला। एक सलावत और पढ़े मोहम्मद वाला। भाई खुले दिमाग के साथ समझना चाहिए, तासुब की ऐनक लगा के नहीं इस्लाम को समझना चाहिए। दिमाग को खुला रखे मुसलमान तो सारे मसाले सामने आ जाते हैं। खाली एक लफ्ज ले लिया, मैंने अर्ज किया ना कि साहब लफ्जों पर रुक जाते हैं हकीकत तक नहीं पहुंचते। लफ्ज जौजा ले लिया कि जौजा, लफ्ज सहाबी ले लिया, अरे जौजा होना तारीख में नजर आया, दुश्मन जहरा होना समझ में नहीं आया। सलावत भेजे मोहम्मद लाना दो जहनों पर। बहुत बेशुमार बड़े अफसोस की बात है, बहुत से अपने लोग भी महस करते सब जौजा है जौजा है, अरे जौजा है ये दिखाई दे रहा है और दुश्मन जहरा है। कितने अफसोस की बात है, इमाम हसन के जनाजे पर तीर चलाना नजर नहीं आ रहा है, जनाब सैयदा का दिल दुखाना नजर नहीं आ रहा है, जनाब खतीजा की शान में गुस्ताखियां नजर नहीं आ रही है। बड़े अफसोस की बात होती है जानी गिरामी कि जब अपने लोग ऐसी बातें करने लगते हैं कि लफ्ज के ऊपर रुक गए,
آگے نہیں پڑھے. ارے قرآن میں کہہ رہا ہوں تفکر کا حکم دیا گیا ہے, تعقل کا حکم دیا گیا ہے. قرآن میں صاف صاف جناب نوح کی بیوی اور جناب لوط کی بیوی کا تذکرہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وضرب اللہ مثلا للذین کفروا, کہ ہم نے کافروں کے لیے مثال بنایا. ومراتا نوحا ومراتا لوط, جناب نوح کی بیوی کو اور جناب لوط کی بیوی کو ہم نے کافروں کے لیے مثال بنایا. قرآن کو کافی کہا جاتا ہے؟ آؤ قرآن ہی کافی ہے اس مسئلے میں. صلوات بھیجے محمد والے, قرآن ہی کافی ہے. وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ كَفَرُوا, وہ جنہوں نے کفر کیا ہم نے ان کے لیے مثال بنایا. وَامْرَأَتَ نُوحًا وَامْرَأَتَ لُوطًا, جناب نوح کی بیوی کو اور جناب لوط کی بیوی کو مثال بنایا. اب دیکھیں یہی لہجہ ہے قرآن کا. وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا, وہ جو مومن ہیں ہم نے ان کے لیے آئیڈیل بنایا. وَامْرَأَتَ فِرْعَوْنَ, ہم نے فرعون کی بیوی کو مومنوں کے لیے مثال بنایا. یہ جناب آسیہ کا ذکر ہے, فرعون کی زوجہ. قرآن کہہ رہا ہے وَمَثَلَ الَّذِينَ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا, کہ وہ جو ایمان لائے مومن ہیں ہم نے ان کے لیے مثال بنایا ہے. کس کو؟ وَامْرَأَتَ فِرْعَوْنَ, ہم نے فرعون کی بیوی کو مومنوں کے لیے مثال بنایا. یہ عجیب بات ہے. یہ قرآن ہے قرآن. کہاں گئے قرآن کو کافی کہنے والے؟ یہ قرآن ہے. فرعون کی بیوی مومنوں کے لیے مثال, نبیوں کی بیویاں کافروں کے لیے مثال. جو کافر کے ساتھ رہتی تھیں وہ مومنوں کے لیے مثال, اور جو نبیوں کے گھر میں رہتی تھیں وہ کافروں کے لیے مثال. قرآن مثال کے معاملے میں بھی بے مثال ہے. ہمارے یہاں قرآن مثال کے معاملے میں بھی بے مثال ہے. بھائی کافر کے ساتھ رہنے والی کو مومنوں کے لیے مثال بنایا, نبیوں کے ساتھ رہنے والیوں کو کافروں کے لیے مثال بنایا. وہ سمجھایا اللہ زوجیت نہیں دیکھتا ہے, اہلیت دیکھتا ہے. اللہ زوجیت نہیں دیکھتا ہے, اہلیت دیکھتا ہے. اگر اہلیت ہوتی ہے تو کافر کے ساتھ رہنے میں نقصان نہیں ہوتا, اور اہلیت نہیں ہوتی تو نبی کے گھر میں رہنے سے فائدہ نہیں ہوتا. صلوات بھیجے محمد والے. تمام کر رہا, قرآن پر فکر کیجئے, قرآن پر غور کیجئے. بس گفتگو تمام ہو رہی ہے, تو زوجہ ہونا ہو رہے, ختیجہ ہونا ہو رہے. ازواج وہ ہیں, نیک بیویاں بھی ہیں, جناب ام سلمہ ہیں, جناب ماریہ قبطیاں ہیں, اہل بیت اطہار کی چاہنے والیاں ہیں. ان ازواج رسول پر جو اہل بیت اطہار کی چاہنے والیاں تھیں, ہمارے لاکھوں سلام ہو بیوی ام سلمہ پر. لیکن عزیزان گرامی, بیوی ختیجہ وہ ہیں کہ جنہوں نے اسلام پر احسان کیا, ازواج پر اسلام نے احسان کیا. لیکن بیوی ختیجہ وہ ہیں, وہ آخری بات اور گفتگو تمام ہوئی, جنہوں نے اسلام پر احسان کیا, نبی پر احسان کیا. بھائی دو اعتراض نبی پر ہوتے تھے, ایک یہ ہوا کہ صاحب یہ تو غریب ہیں, ان کے پاس دولت نہیں ہے, اور ایک اعتراض یہ ہوا کہ یہ لا ولد ہیں, ان کے کوئی اولاد نہیں ہے. بھائی کچھ لوگ نبی پر اعتراض کرتے تھے, ان کے پاس مال و منان نہیں. کچھ لوگوں نے اعتراض کیا, ان کے آل و اولاد نہیں. اللہ نے دونوں گستاخوں کے آیتوں کے تماچے رسید کیے. جو کہتے تھے مال و منان نہیں, ان کے لیے آیت بھیجی وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, کہ نبی غریب تھے ہم نے غنی بنایا. جو کہتے تھے کوئی آل نہیں, ان کے لیے آیت نازل ہوئی اِنَّا آتَيْنَا کَلْکَوْثَر. بھائی آخری جملہ ہے, چاہے جیسے سنیے گا. اللہ نے اپنے نبی کو مالدار بھی بنایا, صاحب آل بھی بنایا. نبی کو اللہ نے مال بھی عطا کیا, آل بھی عطا کی, مگر اسے کیا کیجئے کہ جس کشتی میں مال دیا وہ بھی ختیجہ, جس گودی میں آل دی. صلوات بھیجے محمد والے. آل و منان کا ذریعہ بی بی ختیجہ کو بنایا, آل و اولاد کا ذریعہ بی بی ختیجہ کو. میں نے موضوع اس لیے چھیڑا کہ جن مرحومہ کے اصال ثواب کی مجلس سے نہایت عاشق اہل بیت, ازائے سرکار سید الشہداء کی شہدہ, محمد و آل محمد علیہ السلام سے بے پناہ محبت کا مظہر. یہی وجہ ہے کہ دیکھیے
کچھ لوگوں کی محبت ایک اہری ہوتی ہے کہ ہم اللہ اور رسول سے محبت کر رہے ہیں، اہل بیت سے محبت کر رہے ہیں، لیکن اگر خلوص نہیں ہے تو یہ ون وے محبت ہوگی. ون وے محبت ہونا اور ہے، وہ ادھر سے بھی محبت ہو ادھر سے بھی محبت ہو، یہ اور ہے. کچھ افراد خوش نصیب ہوتے ہیں جنہیں اس دنیا ہی میں دلیل دی جاتی ہے کہ صرف تم ہی ہم سے محبت نہیں کرتے ہو، ہم بھی تم سے محبت کرتے ہیں. انہی میں یہ مرحومہ بھی ہیں. اور سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ ان کے انتقال کی تاریخ ہے شہادت جناب زہرا کی تاریخ. تین جماعت ثانیہ تھی جب انتقال ہوا تھا. اللہ ان کے تمام اعزاء و اقربا کو توفیق صبر عطا فرمائے. وہ بی بی سیدہ کی مجلسوں میں عزائے جناب سیدہ میں مصروف تھی، اور اسی تاریخ کو جس تاریخ کو اس کا جنازہ اندھیری شب میں اٹھایا گیا، جو اپنا مرثیہ اپنے آپ پڑھتی تھی کہ صبت علیہ مصائب اللہ و نہا، اس کے ساتھ ساتھ نہایت عبادت گزار، نمازی، روزہ دار، شوہر کی مطیع و فرما بردار. اللہ ان کے شوہر کو بھی، ان کے بیٹے کو بھی، بیٹیوں کو بھی، سب کو توفیق صبر عطا کرے. آج سال بھر ہونے کو آ رہا ہے، ان کے برسی کی مجلس کا اہتمام کیا گیا. اتنی بڑی تعداد میں اس ایام عزا کی مصروفیت میں بھی لوگ آ گئے تاکہ صاحبان غم کو یہ محسوس نہ ہو کہ ہمارے اوپر مصیبت پڑی اور ہم اکیلے ہو گئے. اللہ نہ کرے کہیں لاشیں پڑی ہوں کوئی تنہا رہ جائے، کہیں جنازے پڑے ہوں کوئی اٹھانے والا نہ ہو، یہ کہیں نہیں ملتا. ہر جگہ وہ کسی مذہب کے ہوں کسی دھرم کے ہوں، جنازے کے معاملے میں، میت کے معاملے میں، غمی کے موقع پر سارے بندھن ٹوٹ جاتے ہیں. وہاں کے اوپر شرافت کا مظاہرہ ہوتا ہے. کسی دھرم کسی ریلیجن کے لوگ ہوں میت میں ضرور شریک ہوتے ہیں. یہ صرف میرے مولا حسین کی مظلومی ہے. مجمع بہت ہے کربلا میں، بہت مجمع ہے، مگر جنازے اٹھانے کے لیے نہیں ہے، لاشوں پر گھوڑے دوڑانے کے لیے، سید سجاد کو گلے لگانے کے لیے نہیں ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنانے کے لیے، پاؤں میں بیڑیاں پہنانے کے لیے. فرزان گرامی، اللہ یقیناً معصوم عالم کے جوار میں ہوں گی. اللہ ان کے تمام اقربا کو، خصوصاً بیٹے کو، شوہر کو، تمام رشتہ داروں کو توفیق صبر عطا کرے. آج سفر کی 25 تاریخ ہے. عزیزوں، یہ زمانہ ہی نہایت غم کا زمانہ ہے. اس غم کو محسوس کرنے کے لیے آپ اتنا محسوس کیجئے کہ ماشاءاللہ ایک بہت بڑی تعداد میں اب ہمارے ملک سے بھی لوگ کربلا جاتے ہیں امام کا اربعین کرنے کے لیے، امام کا چہلم کرنے کے لیے. دیکھیے، یہ ایک معجزہ ہے. امام کا جو اربعین ہے کربلا میں، یہ جو اتنا بڑا مجمع، کروڑوں کا مجمع جاتا ہے، یہ ایک معجزہ ہے. خالی ایک بات پر آپ غور کیجئے تو وہی بات بہت ہوگی، وہ انوکھی بات ہے. وہ بات یہ ہے کہ دنیا کا دستور یہ ہے کہ جو بھوکا ہوتا ہے وہ ہاتھ جوڑتا ہے کہ کھانا کھلا دو. قانون کیا ہے کہ جو بھوکا ہوتا ہے وہ لوگوں کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہے کہ دو روٹی کھلا دو. ہائے کربلا میں مولا حسین کی عظمت کہ وہاں بھوکا ہاتھ نہیں جوڑتا ہے، وہاں کھانا لیے لوگ ہاتھ جوڑ رہے ہیں کہ حسین کے نام پر کھانا کھا رہے. تو بہرحال اربعین میں ایک بڑی تعداد گئی، اب لوٹ کے آ رہے ہیں. لوٹ کے آنے والوں کی بھی زیارت کیجیے گا، اس لیے کہ زائرین کی زیارت کرنا بھی ثواب ہے. اور ذرا غور کیجیے گا تو آپ کے رونے میں اضافہ ہو. اس لیے کہ جو مولا حسین کا چہلم کرنے گئے تھے، بچوں کے ساتھ گئے تھے اور بچوں ہی کے ساتھ واپس آ رہے ہیں. بہنیں بھائیوں کے ساتھ گئی تھیں، بھائیوں کے ساتھ واپس آ رہی ہیں. بیویاں شوہروں کے ساتھ گئی تھیں، شوہروں کے ساتھ واپس آ رہی ہیں. چادریں اوڑھ کے گئی تھیں، چادریں اوڑھ کے واپس آ رہی ہیں. مگر یہی چہلم کرنے ایک بہن بھی کربلا میں آئی تھی، اللہ اکبر. مگر جب وہ کربلا سے چہلم کر کے اپنے وطن گئی تو وہاں منظر دوسرا تھا. زینب تھی مگر اونو محمد نہیں تھے، علی ابن الحسین تھے مگر مولا حسین نہیں، لیلا ہے علی اکبر نہیں، رباب ہے علی اصغر نہیں. یہی چہلم کرنے ابھی 5 دن گزرے، بی بی زینب کربلا پہنچی اور اماری سے اتری نہیں، اپنے کو اماری سے گرا دیا، کونیوں کے بل چلتی ہوئی اپنے بھائی کی قبر پر پہنچی. اٹھو بھیا، زینب بھائی ہے. بھیا، میں مصیبتوں میں پوری طرح شریک رہی. تیر تم نے کھائے، تازیانے ہم نے کھائے، تیر تم نے کھائے، تازیانے ہم نے کھائے، سر تم نے کٹایا، سر کی چادر ہم نے لٹائی. اے بھیا، علی اصغر کا لاشا تم نے اٹھایا، سکینہ کی میت ہم نے اٹھائی، مگر اے میرے بھیا، جب تم نے علی اصغر کا لاشا اٹھایا تھا تمہارے ہاتھ کھلے ہوئے تھے، مگر جب ہم نے سکینہ کا لاشا اٹھایا ہمارے ہاتھ رسیوں سے بندھے ہوئے تھے. ماشاء اللہ، آوازیں بلند ہیں. دیکھیے، یہی آوازیں
اور یہی رونا, یہ سارا جو فضائل پڑھے جاتے ہیں وہ اسی لیے پڑھے جاتے ہیں, فضائل کے سمندر بہا دیے جائیں, لیکن مولا حسین کے غم میں آنکھ میں دو آنسو نہ آئیں تو مجلس مجلس نہیں کہلاتی. عزیزان گرامی, آنکھیں نم ہو جائیں, یہی سال ثواب بھی ہے اور یہی مقصد مجلس بھی ہے, اور اس پہ بہت غور کرنا چاہیے. یہ رونا, اگر بآواز بلند رونے کا دل چاہ رہا ہو تو پھر آوازوں کو روکنا نہیں چاہیے. جب ایک ذاکر فضائل پڑھتا ہے وہ لوگ نعرے لگا دیتے ہیں, لوگ سلوات بھیج دیتے ہیں تو پڑھنے والے کو طاقت ملتی ہے, مگر جب آپ چیخ کے روتے ہیں تو اس بیوی کو راحت ملتی ہے جس کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں, جس کا محسن مار ڈالا گیا, جس کا گھر جلا دیا گیا. اسی لیے چھٹے امام نے فرمایا, جب کوئی میرے جد مظلوم کے غم میں روتا ہے تو وہ میری دادی فاطمہ کی مدد کرتا ہے. جب بیوی زینب اپنے وطن کو لوٹی تو بہنیں آئیں مگر بھائی نہیں آئے, مائیں آئیں مگر بیٹے نہیں آئے, اجڑی ہوئی گودیں آئیں. اس مدینے میں آئیں بھائی ایک روایت و مجلس تمام, جس مدینے میں جناب سیدہ دروازہ گرنے کے بعد کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ پاتی تھی. جناب فضلہ کہتی ہیں, میں دیکھتی تھی کہ جب سے میری شہزادی پر دروازہ گرا میری شہزادی کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ پاتی, کب بیٹھے بیٹھے آپ نماز پڑھتی تھیں, اور نماز پڑھنے کے بعد بیٹھے بیٹھے اس دروازے کے پاس جاتی تھیں جو دروازہ ملون نے آپ کے پہلو پر گرایا تھا, اور کہا اس کی جلی ہوئی لکڑیاں نکالتی تھیں اور لکڑیوں کو نکال کے سونگتی تھیں اور چیخ مار کے روتی تھیں. فضلہ کہتی ہے, ایک دن میں نے پوچھا, بی بی آپ یہ جلے ہوئے دروازے کی لکڑیاں سونگ کے روتی کیوں ہیں؟ آواز دی فضلہ, تمہیں کیا معلوم؟ ارے مجھے ان لکڑیوں میں اپنے محسن کے خون کی خوشبو آتی ہے. ہائے میرا محسن, ہائے میرا لا. آدھی تو آوازیں بلند ہو گئی. دو منٹ میں جس تمام, دیکھیے موت ہر گھر میں ہوتی ہے, جنازے ہر گھر سے نکلتے ہیں. اللہ اس خانوادے کو سب رے جمیل عطا فرمائے, اس لیے کہ مسلسل اس دو سال کے اندر صاحبان غم بیٹھے ہوئے, آپ کے یہاں چار پانچ موتیں ہوئیں, ہم دعا کریں گے اس ایام عزا میں کہ اب آپ کے گھر میں یہ موتیں دیکھنا نصیب نہ ہو. بہرحال کئی موتیں ہو چکی ہیں, ہر گھر میں موت ہوتی ہے, لیکن عزیزوں قانون دنیا یہ ہے کہ جس گھر سے جنازہ نکلتا ہے ایک نہ ایک دن اس گھر سے بارات بھی نکلتی ہے, جس گھر سے رونے کی آوازیں آتی ہیں اسی گھر سے قہقہوں کی آوازیں بھی آتی ہیں. مگر ہائے خانہ زہرا اللہ اکبر, یہاں میتیں ہی میتیں دیکھی گئی, یہاں رونے کی آوازیں سنی گئی. اب جس گھر میں وہ مجلس تمام ہے, جناب سیدہ اپنے محسن کو روتی تھیں جلی ہوئی لکڑیاں نکال کے, سونگ سونگ کے اپنے بیٹے کو روتی تھیں, اسی گھر میں ایک اجڑا ہوا قافلہ آیا, اسی گھر میں فاطمہ کی بہو آئی جس کا نام جناب ام رباب تھا, جس کی مانگ بھی اجڑ گئی تھی, جس کی گود بھی اجڑ گئی تھی, جو کبھی سائے میں نہیں بیٹھتی تھی ہمیشہ دھوپ میں بیٹھتی تھی, اسی گھر میں جس گھر میں سیدہ آ کے روتی تھی اسی گھر میں ام رباب رونے کے لیے آ گئی. مگر جب جناب ام رباب دنیا سے گئی اور غسل ہونے والا تھا تو ایک عورت نے کہا, رہے دیکھو ام رباب کی چادر کے کونے میں شاید زیورات بندھے ہوئے ہیں. اب جو چادر کا کونا کھولا گیا تو زیورات نہیں نکلے, علی اصغر کے جھولے کی جلی لکڑیاں نکلی. ارے جس گھر میں سیدہ ہائے میرا موسی, اسی گھر میں ام رباب ہائے میرا ششما, ہائے میرا اصغر, ہائے میرا پیاسا, ہائے اللہ لعنت اللہ قوم الظالمین فیعلم الذین ظلموا ای منقلبی ینقلبون. اللہ حضرات ایک مرتبہ پھر سے سورہ الحمد اور سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر اشرف النساء صاحبہ مرحومہ بنت باقر حسین صاحب مرحوم کی روح کو اس سال اسفار